یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکل حل کر شگے مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے مساجد رکھ مجھے، علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کاظم رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جند حق میں گن جنے دے با صفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کارک عبد واحد بیریا کے واسطے، بل فرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے حسن و سعد، بل حسن اور بو سعید سعد زا کے واسطے، قادری کر قادری رت قادریوں میں اٹھا، قادری کر قادری رت قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہم رزق سدے رزق حسن، بندے رزاق تاج الاسفیاء کے واسطے، نصر ابی صالح کا صدقہ صالح منصور رد، دے حیات دی محیی جافزا کے واسطے، طور عرفان و علو و حمد و حسنا و بغا، دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے، بحر ابراہیم مجھ پر نار غم گلزار کر، بغیر ابراہیم ہم پر نار غم گلزار کر، بھیک دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو زیادے روے ایمان کو جمال، شاہ ضیاء مولا جمال الاولیاء کے واسطے، دے محمد کے لیے روزی کر احمد کے لیے، خانہ فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے، دین و دنیا کی ہمیں برکات دے برکات سے، عشق حق دے عشق یہ عشق انتما کے واسطے، حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے، کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے، دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر، اچھے پیارے شمس دی بدر العلا کے واسطے، دو جگہ میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے، نور جانو نور ایمان نور قبر و حشر دے، بل حسین احمد نوری لقا کے واسطے، کر عطا احمد رضائے احمد مرسل ہمیں، کر عطا احمد رضائے احمد مرسل ہمیں، میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے، حامد محمود اور حماد احمد کرغمے، میرے مولا حضرت حامد رضا کے واسطے، سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رگے، رحم فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے، ہم کو عبد مصطفیٰ کر بہر شیخ مصطفیٰ، مفتی اعظم جناب مصطفیٰ کے واسطے، یا الہی غوث اعظم کے غلاموں میں قبول، ہم شبیہ غوث اعظم مصطفیٰ کے واسطے، میرے مولا دین حق پر استقامت کر عطا، مفتی اعظم جناب مصطفیٰ کے واسطے، بغیر ابراہیم بھی لطف و عطا اے خاص گو، نور کی سرکار سے حصہ گدا کے واسطے، یا خدا اختر رضا کو چرخ پر اسلام کے، یا خدا اختر رضا کو چرخ پر اسلام کے، رکھ درخشا ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے، باشرا کر باشرا
باشرہ رکھ باشرہ ہم کو اٹھا باشرہ کر باشرہ رکھ باشرہ ہم کو اٹھا حضرت تاج الشریعہ با صفا کے واسطے یا خدا اسجد رضا کو عالم اسلام میں رکھ چمکتا ہے گھڑی اپنی رضا کے واسطے صدقہ ان آیا کدے چھے عین عزق علم و عمل عفو و عرفا عافیت ہم بے نوا کے واسطے عفو و عرفا عافیت ابن رضا کے واسطے